إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال سبحانه وتعالى وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. پچھلے درس میں حدیث سے متعلق کچھ اصطلاحات ہم نے دیکھی تھیں, آج کے درس میں اسی سے آگے ہم بڑھیں گے اور کچھ باتیں پچھلے درس کی بھی آگے ہم کلیئر کریں گے. حدیث کی تعریف میں کچھ باتیں ہم نے دیکھی تھیں. بنیادی تعریف حدیث کی کیا ہے؟ حدیث کی بنیادی تعریف کیا ہے؟ اصطلاحی اعتبار سے حدیث کی تعریف, حدیث کو پوچھے حدیث کس کو کہتے ہیں؟ تقریر. اس کو کیا کہیں گے؟ جسمانی صفات, اخلاقی صفات اور سیرت. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ حدیث. پچھلے درس میں ہم سیرت سے متعلق کچھ باتوں تک پہنچے تھے, جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ابتدائی دور, کہ آپ کے ساتھ کتنے لوگ مسلمان تھے, یہ ہم نے دیکھا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کسی اور سے ان کی موجودگی میں نکاح نہیں کیا. تو یہ دو روایتیں ہم نے دیکھی تھیں, یہ سیرت سے متعلق ہیں. اب اس سے آگے ہم لوگ بڑھتے ہیں. سیرت ہی کے باب میں یہ بھی بات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے وہ معاملات جو نبی بننے کے بعد ہوں, کیا وہ حدیث میں آتے ہیں؟ سوال پوچھے تو پبلک سوچتی ہے کہ واقعی ہو سکتا ہے کہ نہیں. کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بننے کے بعد کے معاملات حدیث ہیں؟ ہیں. اتنا سوچتے ہیں کہ اس میں کیا ضرورت ہے, کیونکہ آدمی سوال الٹا ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ پہلے کا پوچھ رہے ہیں کہ بعد کا پوچھ رہے ہیں. کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ کے نبی بننے سے پہلے کے حالات حدیث کے ضمن میں آ سکتے ہیں؟ آ سکتے ہیں. کیسا آ سکتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے. یہ ایک اصولی بات ہوئی کہ لینا ہے نہیں لینا ہے, لیکن کیا وہ حدیث کی ڈیفینیشن میں آتا ہے؟ کیا حدیث میں وہ آتا ہے اور کیسے آتا ہے؟ کیسے معلوم, کیسے ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے کے حالات کیسے معلوم ہوں گے؟ چلیے نمبر ایک, حدیث کے ذریعے معلوم ہوں گے. لیکن اس کو حدیث بولتے ہیں کیا؟ وہ حدیث کی ڈیفینیشن میں آئے واقعات. کون بتائے گا؟ حدیث میں لیا ہے. اب یہ بتائیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی بننے سے پہلے کا جو دور ہے وہ کون بتائے گا؟ صحابہ, جنہوں نے آپ کو پہلے دیکھا تھا. جیسے کوئی صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بننے سے پہلے آپ کے ساتھ رہے ہوں, یا آپ کو دیکھا ہو, یا آپ سے ملے ہوں, اس دور کا کوئی واقعہ انہوں نے بیان کیا ہے, تو کیا یہ حدیث بنے گا؟
बनेगा, क्योंकि नबी के बारे में कोई बात है जो कोई सहाबी बयान कर रहे हैं, और अगर कोई गैर मुस्लिम बताए तो नहीं बनेगा, बनेगा ना। हाँ, यानी वो हदीस बनेगा कि नहीं बनेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ी हुई बात है तो वो बात लेंगे। अल्लाह ने फरमाया इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु, अगर कोई फासिक तुम्हारे पास कोई खबर लाए तो तहकीक करो, एक्सेप्ट मत करो जब तक कि तहकीक वेरीफाई ना हो। तो कोई काफिर अगर बताता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कोई बात, तो क्या वो हदीस बनेगी? देखिए काफिर, अब एक सवाल आपको पूछता हूं, आपको ऐसा पूछा जाएगा तो तहकीक पर मुनासिब। अब अगर मिसाल के तौर पर इस पर जरा गौर करते हैं हम लोग, एक हदीस ज़ईफ क्यों होती, किसी को मालूम है? हाँ, वो मुसलमान रहता क्या फिर भी हदीस ज़ईफ हो जाती, उसको कबूल करेंगे? और जो मुसलमान है ही नहीं वो ज़ईफ नहीं होता, तो उसकी हदीस लेंगे? आर्ग्यूमेंट कैसा हो गया, समझ में आया? यानी एक रावी ज़ईफ है तो उसकी हदीस आप नहीं लेते, और काफिर की भी ले लेंगे, तो उसूल क्या है इसमें? गैर मुस्लिम की रिवायत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कबूल होगी नहीं। क्यों? इसलिए कि मुसलमान के अलावा गैर मुस्लिम की गवाही मोतबर नहीं, खुसूसन दीन के मामलात में। समझ में आई बात? उसका अपना एक फायदा है, वो तिजारत वगैरह में चल जाएगा, दीन के मामले में नहीं चलेगा, उसके मामले में नहीं चलेगा। इसलिए ये उसूल है, कुरान में अल्लाह ने बयान किया है कि अगर तुम्हारे पास कोई फासिक कोई खबर लेकर आए तो तुम क्या करो, उसको उसकी तहकीक करो। जरूरी नहीं कि उसकी बात झूठी हो, सच्ची भी हो सकती है, लेकिन तुम उसको चेक करो, अगर कंफर्म हो जाए बात तो एक्सेप्ट करो, कंफर्म नहीं होती है तो नहीं मान सकते हैं। इसके उसूल आगे हम लोग देखेंगे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पिछली जिंदगी के बारे में मालूम कैसे होगा? एक ये कि ऐसे कोई सहाबी हों जो आपके साथ उस दौर में रहे हों, जिन्होंने आपको देखा हो। और कोई जरिया है? वो हदीस है, कुरान में तो है, कुरान में है, बहुत कुछ है, लेकिन वो बात हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, हदीस या कुरान? पहले आप तय करो, हदीस के बारे में, जिसको हम हदीस में ले रहे हैं। कैसे मालूम पड़ेगा? एक तो सहाबी जो थे, दूसरा खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताएंगे, नहीं बता सकते, तो वो भी एक जरिया है। आपने कहा मैं ऐसा हुआ, मैं ऐसा करता था, मैं यूं करता था, मैं बकरियां चराता था, बोले कि नहीं बोले? करारीत पर मैं बकरियां चराता था, तो आपने कब की बात बताई है? नबूवत से पहले की बात बताई। तो एक तो खुद कोई सहाबी उस जमाने में थे, दूसरे खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। तीसरी बात यह है कि एक रिवायत है अभी हमारे सामने, किसकी, कौन से सहाबी है? अनस इब्ने मालिक। ये कितनी उम्र में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करना शुरू किए? 8-10 साल की उम्र में, और 9 साल तक खिदमत की। तो ये कब का वाकया बयान कर रहे हैं? देखो ये बच्चे थे कि नहीं, इतना तो मालूम है ना, हजरत अनस बच्चे थे, खिदमत करते थे, मैंने 9 साल खिदमत किया, आपने कभी डांटा नहीं, रिवायत मालूम होगी आप लोगों को। तो अनस इब्ने मालिक कब का वाकया बयान कर रहे हैं इस हदीस में? आपने पढ़ी हदीस कि यहां आगे पढ़ते आप लोग? सिर्फ पढ़िए ना, मैं हदीस पढ़ लेता हूं पहले, तो जो नए आए उनको भी मालूम पड़ जाएगा। अनस इब्ने मालिक रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं अन्न रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आताहु जिब्रील, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिब्रील आए। वहुवा यलअबु मअल गिलमान, आप बच्चों के साथ खेल रहे थे। गिलमान जमा है गुलाम की, लड़के, गिलमान बच्चों को बोलते हैं। फअखदहु फसरअहु,
جبریل نے پکڑا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور سرعہ طاقت سے لٹا دیا، جیسے کوئی کشتی کے طور پر سرعہ کے معنی ہوتا ہے کشتی لڑنا کسی سے، تو آپ کو پکڑ کے جیسے گویا کہ زبردستی زمین پر لٹا دیا۔ فشق عن قلبه فاستخرج القلب، آپ کا سینہ چاک کر دیا، جبریل نے کیا کیا، سینہ کھول دیا اور آپ کے سینے سے کیا نکالا، دل، کس کا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ فاستخرج منه علقۃ، علقہ خون کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا اس کو کہتے ہیں، چھوٹا سا لوتھڑا جس کو ہم کہتے ہیں، علقہ آپ جانتے ہیں، تو چھوٹا سا خون کا ایک حصہ نکالا۔ فقال هذا حظ الشیطان منك، اور کہا کہ یہ تمہارے اندر شیطان کا حصہ تھا یا ہے، تو وہ نکال دیا۔ ثم غسله في طست من ذهب بماء زمزم، پھر اس دل کو کیا کیا، ایک طست میں، ایک پلیٹر جس کو آپ کہیں گے، طست جس کو آپ کہتے ہیں، بڑی تھالی، اس میں زمزم کے پانی سے کیا کیا، دل کو دھویا۔ ثم لأمه ثم اعاده في مكانه، لأمه، لأما ٹھیک کرنا، سیٹ کرنا، اور ثم اعاده في مكانه، پھر اس کو واپس اس کی اپنی جگہ پر سیٹ کر دیا دل کو۔ وجاء الغلمان يسعون الى امه يعني ذئره، وہ بچے جو کھیل رہے تھے ساتھ میں، دوڑتے دوڑتے ان کی ماں کے پاس آئے، یعنی کون سی ماں، دودھ پلانے والی، ذئرہ دودھ پلانے والی ماں۔ فقالوا ان محمدا قد قتل، کیا کہنے لگے، محمد کو مار ڈالا، محمد کو مار ڈالا صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی آ کے بولنے لگے، یعنی دیکھ رہے ہیں بچے سینہ چاک کر دے، نکال، مار ڈالا اس کو، دوڑتے دوڑتے آئے، خبر ماننا چاہیے، تحقیق کرنا چاہیے۔ فقالوا ان محمدا قد قتل، ان کے لیے تو وہی تھا کہ کسی کا آپ سینہ چاک کر دو تو اس کو کیا کہو گے آپ، نہیں نہیں کچھ تو اچھا کر رہے، نہیں وہ نہ جبریل کو پہچانتے ہیں نہ کچھ، فوراً آگے لٹا دیا، سینہ چاک کر دیا، وہ اتنی خبر لے کے بچے بھاگے، اور انہوں نے جا کے جو کہا وہ صحیح تھا غلط تھا، حقیقتاً صحیح نہیں تھا، لیکن ان کے مشاہدے کے اعتبار سے صحیح تھا نا۔ آپ کسی کو دیکھو گے پیٹ میں کچھ مار دیا کسی نے، کیا بولو گے، اس کی خدمت کر رہا ہے، آپ نے مار ڈالا اس نے، تو آپ کے لیے اتنی خبر کافی ہے، کیونکہ یہ عمل انسان کی موت کے لیے کافی ہوتا ہے کہ کسی کا سینہ چاک کر دیا جائے، تو انہوں نے جا کے وہی خبر، وہ دوڑے دوڑے آئے وہاں سے۔ فقالوا ان محمدا قد قتل فاستقبلوه وهو منتقع اللون، وہ لوگ بھی آئے رضائی ماں، اور آپ کو دیکھا تو آپ ایک دم آپ کا رنگ بدلا ہوا تھا، یعنی ڈر سے، گھبراہٹ سے، حالت انسان کی جب بگڑ جاتی ہے، بچے ہیں چھوٹے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ کا رنگ بدلا ہوا تھا۔ قال انس، حضرت انس فرماتے ہیں، وقد كنت ارئی اثر ذلك المخیط فی صدره، میں سمجھتا ہوں یہ ارا ہے، لکھنے میں غلطی ہوئی ہے، کہ میں دیکھتا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر اس سوئی کے یا اس دھاگے کے اثر کو، یعنی جس سے سیا گیا تھا، سی پھاڑ دیا اور اس کو سیا گیا تھا، تو وہ جو جوڑا ہوا حصہ ہے، تو وہ جوڑا ہوا حصہ آپ کے سینے پر دکھائی دیتا تھا کہ ہاں اس کو سیا ہوا ہے یہاں سے، تو میں آپ کے سینے پر وہ اثر دیکھا کرتا تھا۔ اس کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ یہاں یہ بات بتائیے کہ حضرت انس کیا اس واقعے کے گواہ ہیں، ہے نا کہ نہیں ہے، اختلاف ہو رہا امت میں، آپ اختلاف امتی رحمہ، اس میں بھی خیر ہے، ہر ایک اپنی جگہ صحیح ہے۔ حضرت انس تھے یا نہیں تھے اس واقعے میں، نہیں تھے، تھے نا، آپ بتائیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بچے تھے تب کا واقعہ ہے، مان لیجئے
10 साल के थे, फर्ज कर लीजिए थोड़ी देर, तो हजरत अनस भी उस वक्त में अगर होंगे तो बाद में उनकी उम्र कितनी होनी चाहिए, उनकी भी 40 के आसपास होना चाहिए। फिर मदीना में आए तो माँ खिदमत के लिए लेके आई, यानी छोटे थे। तो ये थे क्या उस वक्त में नबी बनने, हजरत अनस जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बने, 13 साल मक्का में रहे, उसके बाद मदीना में आए, तो हजरत अनस को लाके छोड़ा माँ ने। तो आप जब नबी बने तो 13 साल पुराना वाकया हुआ कि नहीं हुआ? तो हजरत अनस थे कि जब नहीं थे, नहीं थे, छोटे बच्चे थे। खिदमत के लिए लाई थी माँ मदीना में, मदीना से 13 साल पहले नबी बने। और ये वाकया कब का है, नबी बनने के वक्त का है, बचपन का है हमारे नबी के। तो हजरत अनस थे के जब, यानी 40 साल के इंसान को ला के माँ खिदमत में छोड़ रही है, लो बच्चा मेरा, होता ऐसा? छोटे बच्चे थे, छोटे बच्चे थे। तो उस वाकये में हजरत अनस मौजूद थे? नहीं थे। फिर बाद के दौर में उन्होंने कहा कि मैं आपके सीने पर इसका असर देखता था, लेकिन क्या वो देखा उन्होंने? नहीं, क्योंकि तभी वो थे ही नहीं। तो क्या ये रिवायत एक्सेप्टेबल है? समझ में आ रही बात कि सहाबी ऐसी बात बयान करे जिसमें वो नहीं था, तो क्या वो रिवायत मकबूल है या नहीं है? है कि नहीं है? क्यों? इसकी सनद लेकिन वाकई में थे क्या, तो फिर कैसा लेंगे साहबी, इसलिए जो भी बोले लेने का ठीक है, बात अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन कायदे से उसूल इसमें यह है कि सहाबा के इल्म का जरिया क्या था? क्या यह मुमकिन नहीं है कि इतना बड़ा वाकया वो बयान कर रहे हैं तो उन्होंने किससे कंफर्म किया? हम लोग कंफर्म करेंगे कि नहीं कोई बात? तो सहाबा ये वाकया कहां से बयान कर रहे हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसलिए कोई सहाबी, इसको याद रखिए, कोई सहाबी अगर ऐसा वाकया बयान करे जिसमें वो खुद मौजूद ना हो, तो क्या वो वाकया एक्सेप्ट किया जाएगा? हाँ, सहाबा अगर उस जमाने की या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले हालात अगर बयान करते हैं तो वो वाकया लिया जाएगा कि नहीं? ये उसूल है, ये लिया जाएगा। इसमें और एक मिसाल आपको देता हूं, बुखारी आप शुरू करेंगे तो आपको बदउल वही में एक रिवायत मिलेगी, लंबी रिवायत है, आयशा की रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार हिरा में गए और वहां पर जिब्रील आए और दबोचा और इकरा वगैरह, है कि नहीं रिवायत? कितनों ने पढ़ी वो रिवायत? पढ़िए, हजरत आयशा का निकाह कितनी साल की उम्र में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? 9। हाँ, इन्हें 9 साल में समझ लो, पकड़ के चलो। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस वाकये में हजरत आयशा मौजूद थी क्या? तो ये रिवायत एक्सेप्ट करेंगे कि नहीं करेंगे? करेंगे। क्यों? इसलिए कि बहुत सारी बातें सहाबा जो बातें आपके बारे में बयान करते हैं वो क्या है? सच्चे की खबर है, और वो खूब जानते थे कि कोई बात नबी के बारे में बोलना है तो कितना एहतियात उसमें करना चाहिए। इसलिए सहाबा अगर कोई ऐसी बात बताएं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हो और वो खुद उसमें मौजूद ना हो, तो अगर वो ना भी मौजूद हो तो एक्सेप्टेबल है कि नहीं? समझ में आई बात? उसमें हम आगे और देखेंगे कि कभी दो सहाबा में अगर कॉन्ट्रडिक्शन हो ऐसे मामले में तो क्या करेंगे, वो जब हम आगे आएंगे उसूल फिक्ह वगैरह में भी आएंगे तब देखेंगे। बहरहाल, तो इस हदीस से ये बात मालूम हुई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना बचपन में चीरा गया था, और कौन आए थे? जिब्रील। तो ये कैसे मालूम पड़ा कौन थे वो? समझ में आ रही बात कि अनस रज़ी अल्लाह तआला तो थे नहीं और बोल रहे एक शख्स आया बोलना चाहिए, कौन आए? जिब्रील। यानी ये कंफर्म बोल रहे जिब्रील थे वो। तो ये किसने बताया? ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि बाकी कोई सहाबी तो थे नहीं, बच्चे खेल रहे थे उस वक्त में, तो बताएगा कौन? समझ में आ रही बात कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है।
بچے ہیں کھیل رہے ہیں, بچے بھاگے, اب کوئی بھی نہیں بچا, اکیلے بچے اللہ کے رسول. پھر بعد میں جب وہ لوگ آئے تو آپ کا آپریشن سکسیسفلی ہو چکا تھا. اب جبریل رکے ہیں, میں جبریل ہوں, آیا ہوں آپ سے ملنے کے لیے, جبریل چلے گئے. اس لیے کہ واقعی میں یہ ذکر نہیں کہ جب وہ لوگ آئے تو جبریل نے کہا لیجیے آپ کا بچہ لے جائیے, نہیں, وہ نہیں ہے وہاں پہ. تو اب معلوم ہوا کہ یہ جبریل ہیں. کیسے معلوم پڑا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا. اسی لیے بعد میں بھی وہ دیکھتے تھے, کیونکہ جملہ اس میں کیا ہے, ھذا حظ الشیطان منک, یہ تمہارے سینے میں کیا تھا, شیطان کا حصہ تھا. اتنی ساری باتیں کون بتایا, کون تھا اس وقت میں موجود, بچے تھے, ماں تھی, کون تھا وہاں پہ, اکیلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو بعد میں کون بتائے گا یہ بات, اللہ کے رسول. سمجھ میں آیا؟ ٹھیک ہے, یہ حدیث کی کتاب میں ہے, صحیح مسلم میں ہے. تو ایک بات ہم نے دیکھی کہ سیرت کے واقعات, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے واقعات, چاہے کوئی دوسرا صحابی یا کوئی دوسرا, یعنی کوئی آپ کے علاوہ کوئی بیان کرے تو وہ بھی دلیل ہوتا ہے, اس کو بھی حدیث کہا جائے گا. پھر آپ کے نبی بننے کے پہلے کے واقعات ہوں وہ بھی کیا ہوگا, حدیث میں آتا ہے. اس کا فائدہ کیا ہے؟ اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کی زندگی کے حالات معلوم ہوتے ہیں, اور آپ پر لگائے ہوئے کچھ بھی الزامات اگر ہوں تو اس کے دفاع میں وہ کام آتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں. اب ہم نے یہ دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی بھی باتیں, آپ کا عمل یا آپ کے بارے میں کوئی بات, اب اگر کچھ باتیں صرف صحابی کی ہوں, صحابہ کہہ رہے ہوں, ان کا شریعت میں کیا حکم ہے, اس کو حدیث کی اصطلاح میں کاؤنٹ کریں گے حدیث میں یا نہیں؟ تو جواب یہ ہے کہ اگر صحابی کوئی بات کہتے ہیں تو جو چیز قول, فعل, تقریر ہوتا ہے, اس میں قول, فعل اور تقریر, یہ تو آپ کو یاد ہو گیا, ابھی واپس سے دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. اب اگر قول نبی کا نہ ہو, صحابی کا ہو, تو کیا وہ حدیث ہے؟ اس کی تفصیل آگے بھی آئے گی. اس کو علماء نے اثر کہا ہے. اگر صحابی کا قول ہو تو کیا ہے وہ, اس کو کیا کہتے ہیں, اثرن, اثر. دکھ رہا ہے کہ نہیں دکھ رہا؟ اثر. اگر صحابی کا قول عمل اگر ہوتا ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں, اثر. تابعین کے لیے بھی اثر استعمال ہوتا ہے. اگر صحابی کا قول ایسا ہو کہ میں فلاں جگہ گیا, ایسا ایسا ہوا, اور دوسرا قول جنت ایسی ہے, نماز میں یہ کرنا چاہیے, یہ حلال ہے, یہ حرام ہے, بنی اسرائیل میں موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایسا تھا, تو اپنے بارے میں صحابی کا کچھ کہنا یا کسی بھی معاملے میں کوئی بات کہنا اور یہ باتیں کہنا, کیا اس میں فرق ہے؟ فرق ہے. مثلا صحابی جنت کے بارے میں اگر کچھ کہیں تو کیا صحابہ اپنی طرف سے کہیں گے, آپ اپنی طرف سے جنت کے بارے میں کہیں گے؟ صحابہ ہم سے زیادہ بہتر لوگ تھے. تو ایسی بات جو غیب سے تعلق رکھتی ہو, کہ جس کو انسان اپنے طور پر معلوم نہیں کر سکتا, یا ایسی بات جو توقیفی ہو, جس میں آدمی اجتہاد نہیں کر سکتا ہے, اس کو دلیل کا پابند ہونا پڑتا ہے, اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کر سکتا ہے. تو دو چیزیں, جیسے ایک کیا ہے, غیبیات میں سے ہو یا توقیفی معاملات ہوں,
جیسے غیبی چیز کیسی ہوگی؟ جنت میں ایسا ہے، قیامت کے دن ایسا ہوگا، یا جب اللہ نے مخلوقات کو پیدا کیا تو ایسا کیا، ماضی، مستقبل یا حال کے اعتبار سے جو چیزیں غیب میں ہیں، اگر کوئی صحابی اس کے بارے میں کچھ کہیں اور یہ نہ کہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے، تو کیا وہ ایکسیپٹیبل ہوگا؟ نہیں ہوگا نا، ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ کیوں ہوگا؟ اپنی طرف سے. کیوں؟ کیونکہ صحابہ کے علم کا ذریعہ کیا تھا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آپ صحابہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی دین لیتے تھے. اب ایسا کیوں ہوا؟ پھر صحابی نے کیوں نہیں بتایا؟ اب کوئی آدمی کہہ سکتا ہے نہیں، جو صحابہ کہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہی لیں گے، نہیں تو نہیں لیں گے. کیا ایسا ہی ہے؟ اگر کوئی آدمی کہتا ہے کہ صحابہ اگر کسی چیز کے بارے میں ایسا کہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا ہے تو ہی ماننے کا، نہیں تو نہیں ماننے کا، کیا ہے صحیح ہے؟ لوگ بول رہے یہ تو پڑھے ہوئے نہیں ہیں، یہ تو پڑھنے کے لیے آیا اور وہی پوچھ رہے ہیں ہم. اصول اس میں یہ ہے کہ دو چیزیں میں نے بتائی. دیکھیں اگر وہ بات، اب ہم کو اس میں دو چیزوں پہ غور کرنا ہے، اس کو یاد رکھیے. اب یہ تھوڑا تھوڑا ہمارے جو دروس ہیں تھوڑے تھوڑے مشکل ہوتے جائیں گے، تو جو خوشی خوشی آئے وہ بھاگے نہیں، کیونکہ یہ چیز اگر آپ کو سمجھ میں آ گئی، اگر یہ چیز آپ کو سمجھ میں آ گئی تو آپ کے لیے بہت آسانی ہوگی. لیکن اس میں آپ نے ہمت چھوڑ دیے، یہ ابھی اب تک کا ٹھیک تھا، اب اپنے بس کی بات نہیں ہے. بس میں سے اتر گئے تو آدھا عالم بہت ڈینجر رہتا، ہر چیز کا آدھا جانکار بہت خطرناک رہتا، آدھا علم خود انسان کا دشمن رہتا ہے، آدھا معلوم آدھا نہیں معلوم. تو آپ اس میں پار ہو جائیے، چاہے فیل ہو جائیں لیکن آپ پار ہو جاؤ اس میں، گاڑی میں سے اترو مت، ابھی بیٹھ گئے بیٹھ جاؤ اس میں. دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک یہ کہ ایک عالم کو اختیار ہوتا ہے کہ ایسے معاملات جو پہلے نہیں تھے اس میں اجتہاد کرے. کیا آپ سب یہ بات مانتے ہیں؟ کوئی نیا مسئلہ آ گیا، ٹیسٹ ٹیوب بیبی، کیا حدیث میں آپ کو ملے گا ٹیسٹ ٹیوب بیبی ایسا جائز ہے ناجائز؟ بلڈ ڈونیشن آپ کو ملے گا؟ گانجا ملے گا آپ کو؟ چرس تو نہ چ نہ گ ملے گی نہیں آپ کو. تو بہت ساری چیزیں اس زمانے میں ان چیزوں کا وجود نہیں تھا، ان اعمال کا وجود نہیں تھا، یہ بعد میں آیا. تو اب کیا کرنا پڑے گا؟ دیکھنا پڑے گا جتنا ڈیٹا اپنے پاس ہے اس ڈیٹا میں اس کے بارے میں کیا نکل سکتا ہے، پروسیس کرنا پڑے گا، جواب اس میں سے نکالنے کی کوشش کرنا پڑے گا، کئی دلیلوں کو جوڑ کے دیکھنا پڑے گا کہ واقعی اس کے بارے میں اسلام کیا بتاتا ہے. کچھ کلیئر بات ہوتی ہے، کچھ ڈیٹیل میں ڈھونڈنا پڑتا ہے. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اجتہاد. اجتہاد، اجتہاد کا مطلب ہوتا ہے بہت کوشش کرنا، اس کا روٹ ورڈ بھی جہد ہے، تو جہاد بھی وہاں سے جاتا ہے اور اجتہاد بھی، اس کا مطلب ہوتا ہے کوشش کرنا، جہد سے لفظ ہے جہاد. تو ایسے سارے لفظ، اس لیے بعض جہاد جہاد اسی کو پکڑتے ہیں. جہد کے معنی کیا ہے؟ کوشش کرنا، ہر قسم کی کوشش جہاد میں آتی ہے، تو اسی پر سے اجتہاد ہے کہ کوشش کرنا جواب تلاش کرنے کے لیے. بہرحال تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو نئے مسائل میں عالم کو جواب دینا پڑتا ہے. تو کیا صحابہ اگر ایسے مسائل میں حل دیں تو کیا اس کو اجتہاد کہہ سکتے ہیں کیا نہیں؟ کہہ سکتے ہیں. اجتہاد صحیح بھی ہوتا ہے اور غلط بھی ہوتا ہے، خطا اس کو ہم کہتے ہیں. تو ایسی صورت میں اجتہادی معاملات میں صحابی کا قول حجت ہے نہیں، اس میں مختلف اقوال ہیں. لیکن ایک بات حدیث سے ہم کو ملتی ہے، ہم اس پہ اصول فقہ میں آئیں گے، کہ مجتہد خطا بھی کرتا ہے اور مجتہد کی بات صحیح بھی ہوتی ہے.
تو اگر کوئی ایسا اجتہادی فتویٰ ہو تو دیکھا جائے گا، قرآن و سنت کے مطابق ہے تو مقبول، اگر اس سے ٹکراتا ہے تو قبول کیا جائے گا؟ نہیں، قبول نہیں کیا جائے گا اس کو. ہم آگے آئیں گے اس کے اوپر. لیکن اگر ایسا قول ہو جیسے روایتیں ہم دیکھیں گے، انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں الحجر الاسود من الجنہ، حجر اسود جنت سے آیا ہوا ہے. اس کو امام احمد نے اور نسائی نے روایت کیا ہے، ابن عباس سے بھی روایت آئی ہے. تو یہ جملہ کس کا ہے؟ صحابی کا. کیا بول رہے ہیں؟ حجر اسود کہاں سے آیا؟ ان کے سامنے آیا نا، آیا نہیں آیا، کب آیا ہو؟ ابراہیم علیہ السلام. تو حجر اسود جنت سے آیا ہے. تو یہ بات کیا کوئی آدمی نبی کے بغیر بتائے بول سکتا ہے؟ نہیں بول سکتا ہے. تو اس بات کو کہیں گے ایسی باتیں جو غیبیات میں سے ہیں، اور اگر کوئی صحابی ایسی بات کہتا ہے تو وہ چیز بھی دلیل مانی جائے گی، وہ بھی حدیث مانی جائے گی، اور اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ حدیث کیا ہے؟ فی حکم المرفوع. فی حکم المرفوع کیا مطلب؟ مرفوع کے حکم میں. الٹا آتے عربی میں ایسا، فی حکم المرفوع کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہ روایت مرفوع کے حکم میں ہے. یعنی مرفوع کس کو کہتے ہیں؟ پہلے تو اپنے کو مرفوع ہی نہیں معلوم، تو پھر فی حکم المرفوع کا فائدہ کیا ہوگا؟ مرفوع اس حدیث کو کہتے ہیں کہ جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑا گیا ہو، کہ جس کا رشتہ کس سے ہو؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اس کو مرفوع کہا جاتا ہے. تو اگرچہ یہ بات صحابی نے خود کہی ہے، لیکن وہ اپنے طور پر کہہ سکتے ہیں؟ نہیں. تو یہ کس سے لی ہوگی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. اب ہم یہ کہہ رہے ہیں کس سے لی ہوگی کا مطلب اپنے دل سے بول رہے ہیں، تو صحابہ کس سے دین لیتے تھے؟ کنفرم. تو پکا کس سے لیے ہیں؟ اللہ کے نبی سے. اپنے طور پر وہ بولتے تھے؟ نہیں. تو ایسی بات جیسے یہ بات ہے کہ حجر اسود جنت سے ہے، یا ابراہیم علیہ السلام کا ایسا ہوا، یا آدم علیہ السلام کا معاملہ ایسا تھا، یا بنی اسرائیل میں یوں تھا، یا قیامت کے دن ایسا ہوگا، قیامت کے قریب ایسا ہوگا، یہ ساری چیز فرشتے ایسے ہوتے ہیں، اگر ایسی باتیں کہیں گے تو یہ حدیث کیا ہوگی؟ اس کو کیا کہیں گے؟ قولی، اور جو حکمن مرفوع. یہ کیا ہے؟ حکمن مرفوع ہے. یہ براہ راست اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑ سکتے ہیں؟ صحابی نے کہا نہیں، بولے اللہ کے نبی نے فرمایا. کہہ سکتے ہیں اس بارے میں؟ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں کہہ سکتے ہیں؟ کیا ہم اس جملے کو کہہ سکتے ہیں یہ حضرت انس نے فرمایا کہ حجر اسود جنت میں سے آیا ہے؟ تو ہم حضرت انس کا نام ہٹا کے بول سکتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا؟ بول سکتے ہیں کہ نہیں؟ بول سکتے ہیں نا؟ نہیں بول سکتے. اس کو نہیں کہا جا سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ حضرت انس نے بھی ایسا نہیں کہا. لیکن غالب گمان یہی ہے کہ یہ بات کس سے لی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. اس لیے اس کو ہم کہیں گے یہ روایت کیا ہے؟ قولی ہے. اور کیا ہے؟ فی حکم المرفوع، مرفوع کے حکم میں ہے. مرفوع کے حکم میں. سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے؟ نہیں آ رہا ہے. دیکھیے، ایسی حدیث، ایسی بات جو صحابی غیب کی کہے، جو وہ خود اپنے طور سے نہیں جان سکتے تھے، نبی کے بتانے سے ہی معلوم ہوا ہوگا، ایسی بات کو بھی حدیث کہیں گے. ایک بات ہو گئی حل. لیکن اس کو ڈائریکٹلی نبی کا قول کہہ سکتے ہیں؟ نہیں. اس کو صحابی کا ہی کہیں گے. لیکن صحابی کا ہو گیا یہ، تو اس کو نہ کلیئرلی نبی کا کہہ سکتے ہیں، نہ یہ ٹوٹلی صحابی کا ہے، یہ بیچ میں آ رہا ہے کہیں. سمجھ میں آ رہی بات؟ کہ یہ نبی کی بات ہو سکتی ہے غالب، کیونکہ اس کا ویٹ وہی بات کا ہے جو نبی کی ہوتی ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ کہ اس بات کا وزن نبی ہی کی بات کی وزن کی طرح ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ ایسی بات ہے جو آدمی اپنے طور پر نہیں کہہ سکتا ہے.
تو صحابہ کی ایسی باتیں بھی دلیل مانی جاتی ہیں جو غیبیات سے متعلق ہوں، غیبی باتیں ہوں جس کے اندر جو آدمی خود سے نہیں جان سکتا ہے. اور آگے آئیے، تفسیر کے سلسلے میں اگر کوئی صحابی یا صحابیہ کہیں کہ یہ آیت فلاں مسئلے میں نازل ہوئی تو اس کو بھی حدیث کہا جاتا ہے، اگرچہ اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا ہے نہیں ہے. جیسے مثال کے طور پر ابن عباس کہتے ہیں الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا، جنہوں نے اللہ کی نعمتوں کے بدلے میں ناشکری کی. یہ آیت، اس آیت کے بارے میں ابن عباس کہتے ہیں ہم واللہ کفار قریش، اللہ کی قسم جن لوگوں کے بارے میں کہا جاتا ہے اس آیت میں کہا گیا، وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی نعمت کے بدلے ناشکری کی. کون لوگ ہیں؟ آیت میں تو اس کا نام نہیں آ رہا ہے، تو صحابی بتا رہے ہیں کون ہیں. صحابی کیا کہہ رہے ہیں؟ جن کے بارے میں آیت ہے یہ کون ہیں؟ قریش کے کفار ہیں، قریش کے کفار. اس لیے قسم کھا کے کہہ رہے ہیں ہم واللہ کفار قریش، اللہ کی قسم وہ قریش کے کیا ہیں؟ کفار، جنہوں نے. اب کون سی نعمت ہے جس کی ناشکری کی؟ تو اس کے سلسلے میں عمر کہتے ہیں، جو راوی حدیث کے، کہتے ہیں ہم قریش و محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعمت اللہ، جن لوگوں نے اللہ کی نعمت کے بدلے ناشکری کی، تو جنہوں نے ناشکری کی وہ کون ہیں؟ کفار قریش. اور وہ نعمت کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آگے حصہ کیا ہے آیت کا؟ وَأَحَلُّ قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ، اور بربادی، اپنی قوم کو بربادی کے گھر تک پہنچا دیا. تو یہ جو بربادی کا گھر یا بربادی کا کنارہ یا بربادی تک پہنچا دیا، یہ بربادی کیا ہے؟ دار البوار کہتے ہیں النار یوم بدر، بدر کے دن جو جہنم کی آگ ان کے لیے اللہ تعالی نے رکھی کہ جیسی مر گئے جہنم میں پہنچا دیے گئے. تو یہ کون کون، یعنی احل قوم ہم دار البوار، اپنی قوم کے لیے دار البوار کو حلال کر دیا. تو یہاں پر دار البوار سے مراد کیا ہے؟ بربادی کا گھر. کون کیا ہے یہ؟ یہ جہنم ہے، جہنم ہے کہ بدر کے دن اللہ تعالیٰ نے ان کو جہنم رسید کر دیا، کیونکہ بدر میں جو قتل ہوئے مشرکین میں سے جنت میں جائیں گے وہ جہنمی، نبی کے خلاف لڑے وہ لوگ، تو وہ لوگ جہنمی ہیں. تو یہ آیت بخاری میں ہے، یہ سورت یہ حدیث بخاری میں ہے. اور یہ جو آیت ہے، اس آیت کی تفسیر میں معلوم ہوتا ہے کہ ابن عباس کہتے ہیں کہ یہ کون ہے لوگ، یہ آیت قریش کے بارے میں نازل ہوئی. کیا اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات ہے؟ کیا آپ نے یوں فرمایا؟ نبی کا قول اس میں ہے؟ نبی کا عمل نہیں ہے. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی کوئی بات اگر صحابی بیان کرے تو وہ بھی کیا ہوتی ہے؟ مرفوع کے حکم میں ہوتی ہے، اس کو بھی حدیث کہتے ہیں. تو قول صحابی کا ہے لیکن وہ بھی حدیث کا وزن رکھتا ہے. اور آگے آئیے، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں انزلت ہذہ الآیۃ لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، اللہ تعالیٰ تمہاری لغو قسموں کے اوپر تمہاری پکڑ نہیں کرے گا. عربوں کو آج بھی عادت ہے واللہ ما رأیت، واللہ اس طرح سے کہتے ہیں، واللہ قلت، یعنی اللہ کی قسم. واللہ کا کیا مطلب ہوتا ہے عربی زبان میں؟ واللہ، اور واللہ دونوں ایک جیسے دکھ رہے ہیں نا، یہاں کیا ہے اور یہاں، یہاں کسرہ ہے اور یہاں کیا ہے؟ ضمہ، یہاں ضمہ ہے، تو یہاں زیر ہے یہاں پیش ہے. تو واللہ اور واللہ دونوں میں کوئی فرق ہے یا نہیں ہے؟ دیکھنے کے حساب سے حقیقت میں کیا فرق ہے؟ ایک کسر ہے اور ایک واللہ کیا ہے؟ واللہ یعنی اللہ کی
قسم، اور واللہ یعنی اور اللہ، واللہ خیر الماکر یا کچھ بھی اس طرح سے جو بھی ہے، اور اللہ یہ مطلب اس کا ہوتا ہے. اسی لیے آپ سورتوں میں دیکھیں آپ سمجھ میں آئے گا آپ کو، جو تیسرے پارے میں، تیسرے پارے میں جو سورتیں ہیں، والفجر، تو والفجر ہوگا کہ والفجری ہے، والشمس وضحاها ہے یا والشمس وضحاها ہے، تو یہ سب کیا واو کے بعد اس طرح کی جو بھی زیر آ رہے ہیں وہ سب کیا ہے؟ قسمیں ہیں. والشمس یعنی سورج کی قسم، والفجری یعنی فجر کی قسم، سمجھ میں آیا؟ واللیلی یعنی رات کی قسم. تو یہ سب قسموں کے لیے زیر آتا ہے. تو یہاں پر ابن عباس، عربوں کو عادت ہے عام طور سے واللہ یعنی اللہ کی قسم، لیکن اس میں اس کی نیت آدمی کی قسم کھانے کی نہیں ہوتی ہے، وہاں بات کی جیسے آدمی بولتا ہے پکا بول رہا ہوں میں، صحیح میں، ہمارے کیسے بولتے ہیں ایسا ایسا ہوا، لوگ اس کو دیکھتے ہیں اور صحیح ایسا ہی ہوا، تو جیسے ہمارا کیا بولتے ہیں ہم صحیح میں سچی، تو عربوں میں کیا چلتا ہے یہ واللہ، ان کی نیت قسم کھانے کی ہوتی ہے نہیں، مطلب پکا بولنے کے لیے ایسا ہوتا ہے، لیکن جب آدمی واقعی قسم کھاتا ہے تو ایک الگ بات ہوتی ہے. تو اب یہ کون طے کرے گا؟ آدمی کو خود معلوم ہوتا ہے اس نے قسم کھایا یا بات کی تاکید کے لیے کہا. تو اللہ نے کیا فرمایا؟ لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، اللہ تعالی تمہاری لغو قسموں پر تمہاری پکڑ نہیں کرے گا، لیکن اگر تم پکے دل کے ارادے سے کوئی قسم کھاتے ہو، نیت ہے قسم کی، تو اللہ کی طرف سے پکڑ ہوگی کہ نہیں، یعنی قسم توڑتا ہے تو وہ گناہگار ہوگا، لیکن ایسی بول دیا آدمی نے اور نہیں کر پایا، نیت تھی صرف، تو آدمی گناہگار ہوگا نہیں ہوگا، اس کی مختلف مسائل ہیں، ابھی یہ موقع نہیں ہمارا. تو کہتی ہیں کہ فی قول الرجل لا واللہ وبلا واللہ، جسے آدمی کہتا ہے واللہ ہاں یا واللہ نہیں، تو یہ تاکید کے لیے وہاں بولا کرتے تھے لوگ. تو اس کو حضرت عائشہ نے فرمایا یہ آیت آدمی کے ایسا بولنے کے بارے میں نازل ہوئی ہے. قول کس کا ہے؟ رسول کا یا صحابی کا؟ صحابیہ کا ہے، لیکن یہ بھی حدیث میں آتا ہے، اس کو بھی حدیث کہتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ حدیث قولی جو حکمن مرفوع ہو، جو نبی کی بات ڈائریکٹلی نہ ہو، انڈائریکٹلی نبی کی بات ہے. سمجھ میں آ رہا؟ ابھی یہ ڈائریکٹلی نبی کی بات ہے، نبی نے کہا ہے ایسا نہیں، کس نے کہا؟ صحابی نے، لیکن انڈائریکٹلی کس کی بات ہے؟ یہ نبی ہی کی ہوگی، کیونکہ اپنے دل سے کچھ بھی نہیں بول سکتے ہو، تو نبی ہی سے لیا ہوگا یا نبی کے بارے میں اس دور میں دیکھا ہوگا کہ یہ بات اس سلسلے میں نازل ہوئی. تو اس سے ایک اہمیت یہ معلوم، اس کا فائدہ کیا ہے؟ اس یہ جو بات ہماری سمجھ میں آئی صحابہ کے اقوال کے سلسلے میں، تو اس کا فائدہ کیا ہے؟ سب ایسا دیکھ رہے، سب بولے آپ ہی بتاؤ نا، ابھی تو سب بتائے، یہ بھی بتاؤ. غیبیات کے واقعات کو بھی حدیث مانیں گے، یعنی اور یہ جواب غلط نہیں ہے، اس لیے آپ نیا جواب دینے کی کوشش نہ کریں، سوچیں کیا جواب ہے. اس سے ایک بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ صحابہ کی باتیں بھی چھوڑنا نہیں چاہیے. دیکھیے کوئی آدمی کہ ہم کو نبی کی بات چاہیے بس، تو دین کا ایک بہت بڑا حصہ ایسا ہے، بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو ڈائریکٹلی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا نہیں ملے گا ہم کو. کیوں؟ اس لیے کہ صحابہ بہت ساری باتیں خود کہہ دیتے تھے جو نبی سے سنی ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کے نہیں کہتے تھے. کیوں ایسا؟
یہ جملہ مکمل ہے کہ نامکمل ہے؟ صحیح ہے. میرا سوال کیا ہے کہ صحابہ کی جو باتیں ہیں اگر ہم صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کو لیتے ہیں تو صحابہ کی جو اقوال ہیں وہ ہم سے چھوٹیں گے کہ نہیں؟ اور دین کا بہت بڑا حصہ ایسا ہے جو صحابہ کے اقوال ہیں کہ ایسا ایسا جنت میں ہے، ایسا ایسا جہنم میں ہے، ایسا قیامت کے دن ہوگا وغیرہ وغیرہ. تو صحابہ ایسا کیوں کرتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کے نہیں بیان کرتے تھے، ایسا کیوں؟ احتیاطاً. ایک تو یہ کہ بعض اوقات آدمی کو صرف بات بتانا مقصود ہوتا ہے، جیسے آپ بیٹھے ہیں لوگوں کے ساتھ میں، آپ اپنے اوپر غور کیجئے، آپ نے کہا جنت کے 100 درجے معلوم، سامنے والا اچھا ہاں ہو گئی بات ختم، وہ بھی خوش آپ بھی خوش. جنت کے 100 درجے آپ نے اپنی طرف سے بولے، کہاں سے بولے؟ حدیث میں ہے نا، لیکن کیا آپ نے بتایا ایسا؟ نہیں. کسی سے آپ ملے بولے 5 وقت نماز فرض ہے، لیکن آپ نے نہ اللہ کا حوالہ دیا نہ رسول کا، آپ کو مقصود کیا تھا وہاں پر؟ بات بولنا. آدمی ہمیشہ ایسا نہیں کرتا کہ ہمیشہ کہے قال رسول اللہ قال اللہ، ایسا ہمیشہ کہتا ہے؟ نہیں کہتا ہے. بعض اوقات اصل بات بتانا مقصود ہوتی ہے. تو بہت سارے صحابہ بات بات میں ایسی بہت ساری باتیں بولتے تھے، لیکن چونکہ ہم کو معلوم ہے کہ وہ اپنے دل سے بولتے نہیں تھے، اور ان کا سورس آف نالج صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھا. اس زمانے میں کوئی یونیورسٹی تھی جہاں جا کے وہ پڑھتے تھے، کوئی اور مدرسہ تھا یہاں وہاں سب طرف جاتے تھے، اور الگ الگ ٹیچر تھے. آج جیسے کوئی آدمی یہ بھی کتاب پڑھا، میگزین بھی پڑھا، اخبار بھی پڑھا، انقلاب میں بھی پڑھا، غیر انقلاب بھی پڑھا. کیا صحابہ ایسا الگ الگ جگہ سے علم حاصل کرتے تھے؟ تو دین کے بارے میں علم کا ذریعہ صحابہ کا کون تھا؟ صرف اللہ کے رسول. اس لیے جب بھی وہ دین کی کوئی بات بولیں وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی آئی ہوگی. لیکن وہ ایسا کیوں کرتے تھے کہ نبی کا نام نہیں لیتے تھے؟ ایک بہت بڑی وجہ اس کی ہے کہ وہ جانتے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تقول علی ما لم اقل فلیتبوأ مقعدہ من النار، جو جانتے بوجھتے مجھ پر جھوٹ گھڑے وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. تو ڈرتے تھے کہ کہیں ہمارے سے بولنے میں اونچ نیچ ہو گیا تو ہم گنہگار ہو جائیں گے. اس لیے بعض صحابہ تو بولتے تھے، لیکن بعض صحابہ جن پر بہت غالب تھا ڈر، وہ اس طرح کی باتوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیے بغیر بات بول دیتے تھے، کیونکہ اس کی وہ وعید نہیں ہے. تو احتیاط کی وجہ سے. اور بعض اوقات ذہن میں نہیں ہوتا ہے آدمی کے بات بولنا مقصود ہوتا ہے، کس نے کہا مقصود نہیں ہوتا ہے. جیسے ہم لوگ بھی بولتے ہیں، دین کی بات ہی بولتے ہیں، لیکن ہم دلیل دے کر نہیں بولتے ہیں. جیسے ہم کہیں گے، کوئی آدمی کہے بھائی بدعت مت کرو، کیوں؟ اس لیے کہ حوض کوثر سے ان لوگوں کو دھتکار دیا جائے گا جو آپ کے بعد جنہوں نے دین اپنا بدل دیا. تو یہ بات صحیح ہے کہ نہیں؟ یہ بات کس نے کہی ہے؟ اللہ کے رسول. لیکن یہاں آدمی نے اپنی طرف سے بات بتا دی، اس کے ذہن میں ہے یہ حدیث ہے، لیکن اس کو اصل مقصود یہ نہیں بتانا ہے کہ میں حدیث بیان کر رہا ہوں. اصل بتانا مقصود یہ ہے کہ بدعت مت کرو. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں. تو صحابہ کا قول بھی دلیل بنے گا. جیسے کوئی صحابی یوں کہے کہ یہ چیز حرام ہے، یا نماز میں یہ ذکر کرنا چاہیے، تو کیا وہ دلیل بنے گا؟ کیونکہ عبادات کے سلسلے میں اصل کیا ہے؟ توقیف. دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا، وصلوا کما رأیتمونی اصلی، تم نماز ویسے پڑھو جیسے مجھ کو پڑھتا. تو عبادات کے سلسلے میں نماز، روزہ وغیرہ جو بھی عبادات ہیں جن میں اپنے دل سے کچھ نہیں بول سکتے، جیسے کوئی صحابی کہے اتنی رکعت پڑھنا چاہیے نماز کی، تو یہ اپنی طرف سے صحابی طے کر سکتے ہیں؟ یا بیٹھے سوچے کتنی پڑھنا چاہیے کتنے پڑھنا چاہیے، چلو 2 پڑھیں گے، ایسا کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. یہ اجتہادی معاملہ نہیں ہے، یہ تو برابر طے ہے وہی کرنا پڑے گا. تو ایسے معاملات دین کے جس میں اجتہاد نہیں کیا جاتا ہے کہ یہ دعا پڑھنا چاہیے وہ نماز میں، کیا اس میں اجتہاد کریں گے؟ اپنے دل سے کوئی دعا سوچ کے پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں. تو اس طرح سے کوئی صحابی اگر کوئی بات کہے وہ بھی کیا ہوتا ہے؟
حدیث, اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ حدیث. اس کو کہتے ہیں کہ یہ مرفوع کے حکم میں ہے. آگے آئیے, صحابہ کا کوئی عمل جو غیر اجتہادی ہو, عبادتی عمل ہو, کہ کوئی صحابی ہم کو ملے کہ ایسا ایسا نماز پڑھتے تھے, تو آپ اس کو کیا مانیں گے؟ وہ صحابی کا عمل ہے کہ نبی سے لیا ہوگا؟ اگر نہیں مانتے تو کیا نتیجہ نکلے گا اس کا؟ یعنی اپنے دل سے کیسی بھی نماز پڑھتے تھے, سمجھ میں آیا؟ یعنی اپنے دل سے کچھ بھی نماز پڑھتے تھے صحابہ, جس کی جی میں جو آیا وہ پڑھتا تھا, کر سکتے کیا؟ وہ بھی چار مانتے تھے, ان کے بھی چار طریقے تھے. صحابہ کے پاس وہی عبادات, وہی طریقہ تھا دین کا جو انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لیا تھا. مثال کے طور پر اسود رحمہ اللہ فرماتے ہیں, کان آخر اذان بلال اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اذان کا آخری ٹکڑا یہ تھا, اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. یعنی اینڈ میں اذان کہاں ختم ہوتی تھی؟ لا الہ الا اللہ پہ ختم ہو جاتی تھی, آخری جملہ یہ ہوتا تھا ان کا. تو یہ کون بیان کر رہا ہے؟ تابعی. کس کے بارے میں؟ حضرت بلال کے بارے میں. تو اب یہ کیا, یہ نبی کے زمانے کی چیز ہے؟ کون بیان کر رہا ہے؟ کس زمانے میں تھے تابعی؟ نبی کے زمانے میں تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میں جو لوگ تھے, اگر اس زمانے میں ہوتے تو ملتے آپ سے, صحابی ہو جاتے. تو حضرت بلال کا عمل بیان کرنے بات کا, تابعی, تو کیا یہ دین میں دلیل بنے گا؟ کیوں؟ اذان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی تھی اور صحابی کا عمل ہے, تو یعنی صحابی کا ہر عمل دلیل ہوگا. اللہ نے یہ بھی کہا کہ جو ان کی اتباع کرے ان سے بھی اللہ راضی, تو سب عالموں کی سارے عمل دلیل ہیں. والذین اتبعوہم بإحسان, اللہ نے کہا نا کہ جو صحابہ کی اتباع کریں بہتر طور پر ان سے بھی اللہ راضی ہے, تو جو اتباع کرتا ہو اس کا بھی ہر عمل دلیل ہوگا. تو یعنی تینوں لوگوں کے عمل دلیل ہو گئے, صحابہ, تابعین, تبع تابعین, صحیح ہے؟ امام ابو حنیفہ اسی میں آتے ہیں, سارے مسئلے ان کے لیے نہ چاہیے. پھر جہاں پہ کانٹرڈکشنز ہوتے وہاں پہ, اور اگر نہیں ہوا تو تینوں کا دلیل, صحابہ, تابعین, تبع تابعین. کسی کا اچھا, کسی کے بارے میں کہا جائے یہ اچھا ہے, تو کیا اس کی ہر بات دلیل بن جاتی ہے؟ اپنے ہاں مانا جاتا ہے یہ بچہ بہت اچھا ہے, تو جو بولا سارے بچوں نے سننے کا, یہ وہ آدمی موزن صاحب بہت اچھے, امام صاحب بہت اچھے, جو بولے وہ سننے کا, ایسا ہے نہیں. کسی کی تائید کرتے ہو صحابی کا قول مل جائے تو اس کو دلیل لیا جائے گا. دیکھیے غور کیسا کریں گے, انسان کی سوچ کیسی رہتی ہے ایک دم, مطلب کہیں بھی جا سکتی ہے. کتنی عجیب چیز ہے, سوچیے. یعنی تابعین جو بیان کر رہے ہیں اس کی دلیل موجود ہے تو اس کو بھی لیا جائے گا, تو وہ دلیل تو وہ ہو گئی. دوسری حدیث سے تو مطلب یہ دلیل نہیں ہے. میرا سوال کیا ہے, یہ دلیل ہے کیا؟ اب اگر دوسری حدیث سے سپورٹ مل رہا ہے تو اس کے سپورٹ کے بغیر دلیل ہے کیا؟ تو مطلب نہیں نکلا, دلیل نہیں. اس کا مطلب سپورٹ ہوگا تو دلیل ہے, تو نہیں. یعنی لاٹھی ہے تو کھڑے ہو سکتے, لاٹھی نہیں ہے تو بیٹھے رہو. کتنے جوابات ہیں آپ کے؟ دیکھیے سوچنے کا کیسا, سوچنے کے لیے بھی سوچنا پڑتا ہے. کیسا سوچنا ہے یہ بھی سوچنا چاہیے.
بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس دور کے مؤذن ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کب طے کیا تھا؟ بعد میں میرے بعد اذان دینا ہے، آپ کے سامنے انہوں نے اذان دی، اذان انہوں نے بعد میں چینج کر دیے تھے نا، تو جو اذان وہ پہلے سے دیتے آئے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے متعین مؤذن تھے، تو جو اذان انہوں نے نبی سے سیکھی وہی اذان وہ بعد میں بھی دیتے تھے، ہم یہ مان ورنہ یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ انہوں نے اذان چینج کی تھی، کسی کے پاس دلیل ہے انہوں نے اذان چینج کی تھی؟ نہیں، تو پھر ڈیفالٹ کیا ہے؟ جو اذان وہ دیتے تھے وہی اذان دیتے تھے، الفاظ بڑھائے گئے بعد میں نہیں، یہ بھی اللہ کے نبی نے سکھایا ہے، یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے. الصلاۃ خیر من النوم، سنن ابی داؤد میں حدیث ہے، ابو محذورہ رضی اللہ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کے لیے سکھایا تھا، یہ ابو داؤد میں ہے. بعض لوگ شیعہ بولتے ہیں کہ بعد میں بڑھائے گئے، ایسا نہیں ہے، یہ الفاظ بھی خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سکھائے ہوئے. بہرحال، تو بلال رضی اللہ عنہ مسجد نبوی کے مؤذن تھے، آفیشیل مؤذن، اور وہ اذان میں آخر میں کیا بولتے تھے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. تو ان کی اذان کا آخری ٹکڑا یہی تھا. یہاں پر اتنا ٹکڑا بیان کرنے سے تابعی کا مقصد کیا دکھائی دیتا ہے؟ انہوں نے اس کا فائدہ کیا ہے؟ اس روایت کا فائدہ کیا ہے، نہ کہ اس ٹکڑے کا؟ اس سے ایک بات ہی معلوم ہوتی ہے، ایڈیشنز نہ ہو. اس کا فائدہ ہے، اگر کوئی آدمی کل کو اذان دینا شروع کرے اشہد اللہ الہ الا اللہ اور اخیر میں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کتنا اچھا لگ رہا ابھی، پورا ہو گیا ابھی، 1400 سال کے بعد میں نے اس کو کمپلیٹ کیا ابھی. کوئی ایسا کرے اگر تو کیا وہ صحیح ہوگا؟ اس کے رد میں ہم کیا کریں گے؟ یہ آفیشیل اذان ہے جس کا آخری جملہ کیا تھا؟ لا الہ الا اللہ. تو اس کے رد میں یہ دلیل ہم استعمال کر سکتے ہیں، جس کو بہت نبی سے محبت ہو اور بولے تمہارا کلمہ ادا ہے، بدعت حسنہ. لوگ کیا بولتے ہیں؟ بولے ہر بدعت بری رہتی، کیا بدعت اچھی بھی ہو سکتی ہے. اچھی بدعت کون سی؟ جس میں دین کا کچھ نقصان نہ ہو، دین کے خلاف نہ ہو. تو اگر کوئی آدمی لا الہ الا اللہ کے بعد محمد رسول اللہ بڑھاتا ہے تو یہ دین کے خلاف ہو جاتا ہے نا، محمد رسول اللہ دین کے خلاف ہے. کیا دین کے خلاف ہے وہ؟ نہیں ہے. لیکن یہاں اذان کیا تھی بلال رضی اللہ عنہ کی؟ آخری ٹکڑا لا الہ الا اللہ، یعنی نبوی مؤذن کا آخری لفظ، آخری جملہ تھا لا الہ الا اللہ. تو اس میں اضافہ کر سکتے ہیں، اذان وہیں ختم ہو جاتی ہے. تو یہ عمل اگرچہ صحابی کا ہے، لیکن صحابی کا ایسا عمل جو توقیفی ہوتا ہے. کیا کہتے ہیں اس کو؟ توقیفی. توقیف لفظ کیسا آیا، کہاں سے آیا؟ وقف، اس سے ہے توقیف. تو یہ وقف اگر آپ اس کو کریں گے تو یہ ہوتا ہے وقف، یوقف توقیفا. تو وقف آپ قرآن جب پڑھتے ہیں تو اس میں آتا ہے میم، اس کو کیا بولتے ہیں؟ یہ وقف لازم ہے. پڑھانے والے مولوی صاحب کیا بتاتے ہیں؟ یہاں رکنا ضروری ہے. بولتے ہیں کہ نہیں؟ کیا بولے ہی نہیں کسی نے آپ کو؟ بھائی صاحب دیکھ رہے ہیں کہاں سے لائے، وقف لازم میں رہتا ہے کیا قرآن؟ وقف لازم ہوتا ہے، آپ قرآن کھول کے دیکھیں، بہت سے اس میں میم لکھا ہوگا بیچ میں ہی، اس کا مطلب ہوتا ہے یہاں پر آپ کو رکنا ہے، اگر آپ نہیں رکتے تو مطلب بدل جائے گا. اور بعض اوقات وقف جائز ہوتا ہے، جیم ہوتا ہے، بعد میں قافا ہوتا ہے، وقف ہوتا ہے اختیاری، پڑھو رکو نہیں رکو، بہت ساری چیزیں اس میں ہوتی ہیں، لیکن وقف لازم. وقف کا مطلب ہوتا ہے رکنا. تو اسی لیے توقیفی اس چیز کو کہتے ہیں جس میں آدمی کو رک جانا ہے، اپنی عقل اس میں نہیں چلانا ہے، جیسا آیا ویسا کرنا. ایسے معاملات کو کیا بولتے ہیں؟ توقیفی. اس کی ایک مثال دیکھیے،
فجر کی نماز کتنی رکعت ہے یعنی فرض نماز؟ دو رکعت ہے. اس میں میٹنگ کر کے کچھ ایڈجسٹمنٹ کر سکتے ہیں؟ سارے علماء مل کے بیٹھے, چلو کچھ پبلک اصلاح نہیں ہو رہی, تو ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر, نماز بے حیائی کے اور برائی کے کاموں سے روکتی ہے, اور پبلک پڑھ رہی اور برائی کے کاموں سے رک رہی نہیں, تو کیا کریں گے؟ تھوڑا بجٹ. تو فجر کی دو کافی نہیں ہو رہی, دن بھر گناہ کرتا ہے, اس کو کیا کرو؟ دو کے چار کرو. کر سکتے ہیں؟ نہیں. کیوں نہیں کر سکتے ہیں؟ کیوں نہیں کر سکتے ہیں؟ اس لیے کہ یہ معاملہ کیا ہے؟ توقیفی ہے. اس کو توقیفی کہتے ہیں, جیسا ہے ویسا ہی رکھو, اس کو اپنی طرف سے چینج نہیں کر. اور اس کا مدار عقل پر بھی نہیں ہے, یعنی یہ بات عقل میں بھی نہیں آتی ہے. کوئی آدمی بتا سکتا ہے کہ فجر کی دو, ظہر کی چار, عصر کی چار, مغرب کی تین اور عشاء کی چار, اس میں یہ حکمت ہے, اس میں ایسا حکمت ہے؟ کوئی میتھمیٹیکل کوئی فارمولا بتا سکتا ہے کوئی آدمی؟ کوئی وجہ بتا سکتا ہے اس کی؟ لاجیکل وجہ لاجک میں آتا ہے؟ یہ نمبر لاجک میں آتے ہیں کیا آپ کے؟ نہیں آتے ہیں. یہ ایسا ہی ہے, بس ایسا بولنا پڑے گا آپ کو. سمجھ میں آیا؟ یہ ایسا ہی ہے. کچھ معاملات میں آپ بتا سکتے ہیں وجہ اس کی, جیسے روزہ رکھنے میں حکمت کیا ہے؟ آدمی میں کیا پیدا ہوگا؟ تقویٰ پیدا ہوگا. تو آپ حکمت بتا رہے نا, کیوں روزہ؟ تقویٰ پیدا ہوگا. 30 دن کیوں؟ آپ بتاؤ 30 دن میں یہ فائدہ ہوتا ہے. 30 بولے تو 3 کو 0 سے ڈیوائڈ کیے انفینیٹی ہوتا ہے. کچھ بھی بولنا شروع بول سکتے آپ؟ بس رمضان میں کیوں, محرم میں کیوں نہیں؟ آپ بول سکتے رمضان میں دھوپ بہت رہتی ہے, تو آپ بولیں گے جون میں جولائی میں گول گول گھومتا رہتا ہے, تو کہیں گے دھوپ تمہاری. تو آپ اس کی کوئی علت بیان کر سکتے ہیں؟ نہیں. اللہ نے, رسول نے ہم کو ایسا بتایا, ویسا ہی وہ ہے. کیوں کیا نہیں معلوم ہم کو. کچھ چیزوں کی وجہ بتائی, روزے رکھو تاکہ تم میں تقویٰ پیدا ہو, نماز پڑھو تاکہ اللہ کو یاد کرو, نماز پڑھو تاکہ تم برائیوں سے رکو, نماز پڑھو اللہ سے مدد مانگو. کچھ چیزوں کی وجہ بتائی, چار رکعت کی وجہ اللہ نے بتائی؟ نہیں. رمضان کے 30 یا 29 ہی کیوں, 15 کیوں نہیں وجہ بتائی؟ نہیں. تو ایسا اللہ نے بہت ساری چیزوں کی وجہ نہیں بتائی. کیوں نہیں بتائی؟ اللہ کی مرضی. مالک ہر بات کا بتائے, کوئی بھی غلام اس کو مالک بولے ایسا کر اس میں بہت فائدہ ہے, اگلے دن مالک نے بولا اس کو ایک کام کر یہ کر کے آ. کیوں؟ ہر کام میں پوچھنا شروع کرے وہ غلام ہے؟ وہ غلام نہیں ہے. اس کا کام ہے جیسا مالک نے بتایا ویسا کرنا. ہم اللہ کے بندے ہیں, اللہ نے جو حکم دیا ہم کو پورا کرنا ہے. کبھی اللہ ہم پر رحم کر کے بتاتا بھی ہم کو تاکہ ہم کو سمجھ میں آئے, کبھی نہیں بھی بتاتا. اس کو اختیار ہے کہ وہ بتائے وجہ یا نہیں بتائے. تو ایسے معاملات جن کے سلسلے میں آدمی اپنی طرف سے کوئی چینج نہیں کر سکتا ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ توقیفی معاملات کہتے ہیں. اور عبادتی معاملات سب کیا ہوتے ہیں؟ توقیفی ہوتے ہیں. تو اذان توقیفی معاملہ ہے کہ اذان میں کون سے الفاظ ہوں, اپنی طرف سے بدل سکتے ہیں؟ نہیں. اس کو نسائی نے روایت کیا ہے. اسی طرح سے نافع رحمہ اللہ فرماتے ہیں, نافع کون ہیں؟ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کے آزاد کیے غلام. ان عبد اللہ ابن عمر کان یسلم بین الرکعت والرکعتین فی الوتر حتی یأمر ببعض حاجته. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وتر کی دو رکعتوں اور ایک رکعت کے بیچ میں سلام پھیرتے تھے, اور کبھی کبھی اپنے گھر والوں کو کسی کام کا حکم بھی دے دیتے تھے. اس کو امام البخاری نے روایت کیا ہے. کس باب میں؟ ما جاء فی الوتر, وتر کے بارے میں کیا آیا ہے. بخاری حدیث کی کتاب ہے. عمل کس کا ہے؟ صحابی کا. کیسے معاملے میں ہے؟ توقیفی ہے یا غیر توقیفی ہے؟ توقیفی ہے. تو وتر کی 3 رکعتوں میں 2 رکعت کے بعد کتنی رکعت بچتی ہے؟ تو عبداللہ ابن عمر کیا کرتے تھے؟ 2 رکعت پڑھ کے سلام پھیرتے تھے, پھر واپس
खड़े होके क्या करते थे, तो ये दलील है कि नहीं है? आज भी हम जो पढ़ते हैं उसमें ऐसे कभी एक साथ तीन भी पढ़ लेते हैं और कभी दो पर सलाम फेर के एक भी पढ़ते हैं। तो कोई आदमी यहां पूछ सकता है कि बीच में कैसे सलाम, एक नमाज में सलाम कैसा बीच में आ रहा है? नमाज तो एक ऐसी पूरी होना चाहिए ना विदाउट सलाम, जरूरी नहीं। दलील हमारे पास किसकी है? सहाबी की। अगर ऐसा नहीं कर सकते होते तो बताते हमको, लेकिन वो खुद कर रहे हैं ऐसा। इबादती मामले में सहाबी का अमल दलील होता है। तो यहां एक बात ये मालूम हुई कि वो दो रकत पढ़ के वितर की सलाम फेरते थे और फिर वापस से एक रकत पढ़ते थे, टोटल कितनी हुई? अगर कोई आदमी इसको नहीं माने, बोले ऐसा हो ही नहीं सकता कि सलाम फेरने के बाद तो नमाज खत्म हो गई, तो उसको हम क्या कहेंगे? साहबी के साहबी के अमल से तो दलील मिल गई, लेकिन इसके लिए ऐसा नहीं हो सकता क्या कि नमाज में सलाम फेरने के बावजूद वो नमाज बाकी रहे? यानी देखिए नमाज खत्म कैसा होती हुई ना, वितर खत्म, फिर आप सलाम फेर के फिर वितर कंटिन्यू कर रहे हैं, ऐसा होता क्या? वितर की हाँ, तो तीन तो है, एक एक साथ, तीन एक साथ, पांच एक साथ और सात एक साथ, तो पांच को तोड़ के पढ़ सकते हैं तो कैसा पढ़ेंगे? दो दो एक पढ़ सकते हैं। कहां से लाए? ये कैलकुलेटर पे होता है, ऐसा नहीं है। चार और एक कहीं पढ़े या पढ़े या क्या है? मैंने पढ़ा हूं, दोनों मतलब हो सकते हैं इसके। मैंने पढ़ा हूं यानी मैंने पढ़ा हूं, पर पढ़ा हूं कि नहीं? जब तक पढ़े नहीं तब तक के पढ़ना नहीं। चार और एक नहीं पढ़ सकते हैं वितर, चार और एक नहीं पढ़ सकते हैं, सिर्फ दो और एक पढ़ सकते हैं। ये तीन इसलिए कि दलील है, वरना एक तीन पांच और सात और नौ की भी रिवायत है, एक साथ पढ़ सकते हैं एक साथ। वो बाद में हम लोग जब फिक्री मसाइल में आएंगे तब करेंगे, अभी जल्दी उसको नहीं करेंगे। लेकिन मेरा सवाल असल में आप लोग समझे या नहीं समझे मालूम नहीं, कि कोई आदमी बोलता है कि आप लोग सलाम फेर दिए तो नमाज खत्म हो गई, फिर वापस से वो आप नमाज जारी कर रहे हो जिसका सलाम फेर दिया, ऐसा कैसा होता है? हो सकता कि नहीं हो सकता है? हो सकता है। तो ऐसा जो इतराज करने वाले करते हैं कि नहीं करते हैं? कैसा करते वो लोग भी करते हैं ऐसा? मैं तो नहीं देखा आज तक। देखिए आपको बता, आप समझ, मेरे को सकता समझ, सवाल भी समझ भी नहीं है आप लोग। जो लोग तरावी पढ़ते हैं कितनी रकत पढ़ते हैं? चलो ठीक है, 20 वालों को अपन डिफॉल्ट पकड़ के चलते हैं, मेजॉरिटी ठीक है 20, और 20 वाले इतराज करते हैं ना ये इस तरह से वितर को दो एक करके पढ़ने पर, ये कहां से लाया नहीं वितर, या तो एक साथ तीन पढ़ना चाहिए, ये तुम तोड़ के कैसे पढ़ रहे? तो बोलेंगे तरावी आप लोग पढ़ते हो कितनी कितनी रकत पढ़ते, क्या नियत करते, कौन सी नमाज की? तरावी की। दो रकत पढ़ने के बाद सलाम फेर के फिर नियत कौन सी? अरे अभी तरावी तुम्हारी खत्म नहीं हुई, नियत कौन सी है अभी भी? तो तरावी की कितनी रकात हैं? 20। छोड़ के पढ़ रहे, तोड़ के पढ़ रहे, जोड़ के पढ़ रहे, कैसी पढ़ रहे? तो तुम जब दो दो तोड़ के पढ़ सकते 20 को, 20 को तोड़ के पढ़ रहे, इतने टुकड़े कर रहे हो उसके, हम एक टुकड़ा करें तो क्या गुनाह होगा? समझ में आया? ये लॉजिकल आर्ग्यूमेंट है इसका, वरना हमारे लिए इतनी दलील काफी है। कोई आदमी बोलता ना ऐसा हो ही नहीं सकता, तोड़ कैसे सकते तुम लोग एक नमाज को? हम भी बोल रहे सही है, नहीं तोड़ सकते, तो कितने टुकड़े करे? हमने एक करे, तुमने कितने किए? 20 के कितने किए? दो दो रकत के 10 टुकड़े किए तुमने, और हमको एक टुकड़े पे तुम लोग डांट रहे हो कि एक टुकड़ा कैसा किए? हर मरतबा तरावी, हर मरतबा तरावी, तो तरावी की नियत से तुमने कितनी बार तोड़ी नमाज? पढ़ सकते ना? अरे बोले वो तो एक ही रहती ना, और ये भी एक ही रहती है, ऐसा पढ़ सकते हैं। और बहुत सारे लोग देखिए जो बोलते हैं तुम लोग सहाबी की बात नहीं मानते, वाकई जब सहाबा की बात पेश की जाती है तब मालूम पड़ता है कौन मानता कौन नहीं मानता है।
ये आप पेश करो, देखिए कितने सामने बातें क्या क्या पेश करेगा। और ऐसा थोड़ी हो सकता, बहुत सारे लोग दलील को अकल से रद्द करते हैं, ये हमारा तरीका नहीं है। आप किसी के भी सामने पेश करो, अब्दुल्लाह इब्ने उमर रदियल्लाहु तआला, उसको पहले पूछा साहबा की बात मानना चाहिए कि नहीं, हाँ कौन लोग नहीं मानते रे जरा बता, ये अहले हदीस लोग नहीं मानते साहबा को, अच्छा अच्छा साहबा की बात मानना चाहिए ना, हाँ मानना है, उनका अमल दलील है कि नहीं, है दलील, साहबा के तरीके पे चलना चाहिए ना, बिल्कुल कसम से। अब्दुल्लाह इब्ने उमर रदियल्लाहु तआला के बारे में जरा बुखारी में मैंने एक बात पढ़ा कि वो दो और एक करके नमाज पढ़ते थे, ऐसा है क्या? उलमा से पूछना पड़ेगा। और बाद वो कहेंगे ऐसा हो ही नहीं सकता, क्यों? क्योंकि कभी बुखारी की जियारत किया ही नहीं, तो बेचारे को क्या मालूम है। और अगर बता देंगे तो बोलेगा ये मिस्र की नहीं है, हमारी किताब मिस्र में, ये कौन सी तुम्हारी छापी हुई, हमको नहीं चाहिए, क्या है? और टाइम्स ऑफ इंडिया ये वो कोई क्या कोई बड़े आलिम साहब ने छापा है उसको, वो बराबर मान लेगा, इनकलाब बराबर मान लेगा। लेकिन जब कोई दलील सामने आती है, वो देखने का मंजर होता है, आदमी कैसा भागता उससे, और भागने वाले को रास्ता मिल जाता है। तो यहां हमारे लिए सहाबा भी दलील हैं, सहाबी के अमल से हम दलील लेते हैं। तीसरा, वो हदीस जो तकरीर हो लेकिन हुक्मन मरफू हो, यानी देखिए दो चीजें हैं तकरीर में, दो किस्म की तकरीर होती है, इसको हम फिनिश कर देंगे आज इंशाल्लाह। तकरीर में दो तरह की तकरीर होती है, तकरीरी हदीस, एक तो ये कि सहाबी का अमल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हुआ हो, जैसी मिसाल हमने देखी थी कौन सी, फजर के पहले दो सुन्नत जो होती है वो बाद में पढ़ी सहाबी ने, तो वो वाकया कहां हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हुआ, तो उसको भी तकरीर कहते हैं। लेकिन कभी ऐसा होता है कि सहाबी कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में हम लोग ऐसा करते थे, लेकिन वो ये नहीं बताते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हमने ऐसा किया, उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का देखना मजकूर नहीं होता है कि आपने देखा और कुछ नहीं कहा, ऐसा नहीं होता है। साहबी क्या कहते हैं, हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ऐसा ऐसा करते थे, ये भी दलील होता है। जैसे मुआदा रहिमहुल्लाह फरमाती हैं, सअलतु आयशा, मैंने हज़रत आयशा से पूछा, फकुल्तु मा बालुल हाइद तक़्दी सौम वला तक़्दी सलाह, क्या बात है कि वो औरत जो हैज की हालत में हो, वो उसके जो रोजे छूट गए हैं उनकी तो कजा कर लेती है लेकिन नमाज की कजा नहीं करती है, ऐसा क्यों? फकालत अहरूरियतुन अंती, आयशा ने क्या सवाल पूछा, तू हरूरी है क्या? हरूरी खारजी, जो सिर्फ कुरान कुरान ही करते हैं, हदीस को दलील ना बनाते हैं। तो आयशा ने पूछा तू हरूरिया है क्या? قلت لست بحرورية ولكني اسال, उन्होंने कहा कि नहीं नहीं मैं हरूरिया तो नहीं हूं लेकिन मैं बस पूछना चाहती हूं मालूमात के लिए। قالت كان يصيبنا ذلك فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاه, आयशा ने फरमाया ये जो हालत है हैज की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ये हालत हमको पेश आती थी, तो हमको रोजों की कजा का तो हुक्म दिया जाता था लेकिन नमाज की कजा का हुक्म नहीं दिया जाता था। किसने रिवायत किया इसको? बुखारी और मुस्लिम दोनों ने। इस हदीस से क्या बातें मालूम पड़ती है, अभी गौर करते हैं हदीस पर, समझने की कोशिश करते हैं हदीस को। एक खातून ने हज़रत आयशा से पूछा, ताबईया है मुआवजा, तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने की बात है या बात की? एक तो ये वजह है, दूसरी वजह आगे का, उस जमाने में ऐसा होता था, तो ये खुद बता रहा कि वो जमाना चला गया। तो क्या पूछ रही है, ऐसा क्यों है कि हायजा औरत रोजों की कजा करती है लेकिन नमाज की कजा नहीं करती? इससे एक बात क्या साबित हुई कि हैज की हालत में रोजे नमाज रखना चाहिए कि नहीं? जब रखेंगे ही नहीं तभी तो मालूम पड़ेगा कजा है कि नहीं है।
اگر رکھنا ہوگا تو قضا ہوگی کیا؟ تو معلوم ہوا کہ نہیں کرنا ہے اس کو. اس روایت سے معلوم ہوا کہ روزہ اور نماز حائضہ حیض کی حالت میں نہ روزہ ہے نہ نماز ہے, اس پر ہے ہی نہیں, وہ بعد میں کرے گی. لیکن اب روزہ اور نماز دونوں ہیں, دونوں چھوڑی, اب جب وہ پاک ہو جائے غسل وغیرہ کر لے تو اس کی 7 دن یا 5 دن یا جو بھی دن اس کے ہیں ان میں اس کے روزے بھی چھوٹے, مان لیجئے 7 روزے چھوٹ گئے رمضان کے, اور 7 دن کی نمازیں کتنی؟ 35. تو اب 35 نمازیں اور 1 روزہ. اب جب پاک ہو گئی تو وہ کیا کرے گی؟ روزے رمضان کے مکمل کرے گی. اب آئندہ دنوں میں کیا کرے گی؟ وہ جو روزے 7 چھوٹے تھے وہ رکھے گی کہ نہیں؟ تو روزے قضا کرے گی اور نمازیں 35. تو اس عورت نے پوچھا ایسا کیوں ہے کہ نماز نہیں اور روزے ہاں؟ حضرت عائشہ نے کیا کہا؟ انہوں نے کوئی عقلی جواب دیا؟ انہوں نے کیا کہا؟ حیض کی حالت کوئی نئی حالت نہیں ہے, آج ہوتا پہلے نہیں ہوتا تھا, ایسا ہے عورتوں کو یہ ہمیشہ سے ہوتا رہا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جن عورتوں کو یہ حالت پیش آتی تھی, حضرت عائشہ نے کہا اس زمانے میں ہم کو روزوں کی قضا کا حکم دیا جاتا تھا لیکن نماز کی قضا کا حکم نہیں تھا. تو معلوم ہوا روزوں کی قضا ہے, نماز کی قضا نہیں ہے. اب یہاں ایک جو پچھلا سوال ہمارا چل رہا تھا توقیفی کا, اگر کوئی عورت یہ کہے ارے باقی سب تو متقی نہیں ہے, میں بہت متقی ہوں, میں روزوں کی بھی قضا کروں گی اور 35 نمازیں بھی پڑھوں گی, کیا اس کے لیے صحیح ہوگا؟ کیوں؟ اس لیے کہ اس کا حکم ہے نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا؟ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد. اس کے لیے صحیح نہیں ہے کہ وہ نمازیں اپنی قضا کرے, کیونکہ شریعت نے اس کو نمازیں پڑھنے کے لیے کہا ہے نہیں, تو وہ نماز نہیں پڑھنا چاہیے اس نے. تو اب کیوں ایسا؟ روزہ بڑھا کہ نماز؟ نماز بڑھی ہے, سب سے بڑی عبادت, سب سے توحید کے بعد سب سے بڑی عبادت کیا ہے؟ نماز ہے. لیکن نماز نہیں پڑھے تو بھی چلتا اور روزہ رکھنا پڑے گا, عجیب کیوں ایسا؟ توقف, جیسا ہم کو بولے ویسا کرنے کا, جیسا بولے ہیں ویسا ہم کو کرنے کا ہے, نماز نہیں تو نہیں, روزہ ہاں تو ہاں. تو اس حدیث سے حضرت عائشہ نے کہا اس زمانے میں ہم کو ایسا ہوتا تھا, ہم کو حکم دیا گیا کہ روزوں کی قضا کرو اور نماز کا قضا کا حکم ہم کو نہیں دیا گیا. تو یہ اس دور کی بات بیان کر رہی ہیں, تو کیا اس سے دلیل لیں گے؟ اس سے دلیل لی جائے گی. اس کو بھی کہا جائے گا کہ یہ تقریر ہے. اللہ حضرت عائشہ کیا جملہ کہہ رہی؟ ہم کو نماز کی قضا کا حکم نہیں دیا گیا, تو معلوم ہوا کہ وہ نماز نہیں پڑھتے تھے اور اس کی قضا بھی نہیں کرتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ حکم اس کا, ان کو کہا گیا نماز مت پڑھو روزہ مت رکھو, لیکن یہ کہا گیا روزے کی قضا کرو لیکن نماز کی قضا کا حکم دیا نہیں, تو انہوں نے قضا بھی کیے نہیں. تو یہ اس زمانے کی بات بیان ہو رہی ہے, اس کو بھی حدیث کہتے ہیں. یہ تقریر ہے جو کیا ہے؟ مرفوع کے حکم میں ہے. اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آیا. صحابہ, یہاں ایک سوال یہ ہے, صحابہ اگر کہیں ہم کو حکم دیا جاتا تھا کہ ہم ایسا کریں, تو کیا دلیل لیا جائے گا؟ اس کو دلیل مانا جائے گا؟ کیوں؟ لیکن نبی کا نام نہیں اس میں. ہاں, صحابہ کون حکم دیتا تھا؟ بادشاہ. کون حکم دیتا تھا؟ اللہ کے رسول. تو صحابہ جب ایسا کہیں ہم کو ایسا حکم دیا جاتا تھا یا ہم کو اس چیز سے منع کیا جاتا تھا, جیسے اس صحابی کو پکڑ کے کھینچا دوسرے صحابی نے نماز ہی میں جو اوپر پڑھ رہے تھے, حذیفہ رضی اللہ عنہ کو ابو مسعود رضی اللہ عنہ نے پیچھے کھینچا. کیوں؟ وہ اونچی جگہ پہ امام صاحب, باقی پبلک نیچے. یہ دیکھے تو انہوں نے دیکھی امام اوپر کیسا کیا گیا ہے اور پبلک پوری نیچے. انہوں نے نماز میں پکڑ کے ان کو کھینچا. نماز کے بعد ان سے کہا کیا تم کو معلوم ہے اس چیز سے ہم کو منع کیا گیا ہے؟ انہوں نے کہا معلوم ہے لیکن تم نے جب کھینچے نا تب مجھ کو یاد آیا, بھول گیا تھا میں.
تو ہم کو منع کیا جاتا تھا، کون منع کرتا تھا؟ تو صحابہ جب ایسا کہیں کہ ہم کو یہ حکم دیا جاتا تھا یا ہم کو منع کیا جاتا تھا، تو اس سے مراد کس کا حکم اور کس کی منع لی جائے گی؟ یہ سب چیزیں معلوم ہونا چاہیے، دیکھیے یاد رکھیے اس کو، ایسا آپ جب حدیث پڑھیں گے تو آپ کو یہ سب چیزیں سامنے آئیں گی، اس لیے ہم سب اس کے اطراف جڑی ہوئی چیزیں بھی لے رہے ہیں. اور ایک روایت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، کننا اذا صعدنا کبرنا و اذا نزلنا سبحنا. بخاری نے اس کو روایت کیا ہے، کہتے ہیں جب ہم، ایک روایت میں، جب ہم سفر میں ہوتے تھے تو ہم جب چڑھان پر جاتے تھے، جب اس طرح سے سفر ہوتا تھا، ریگستان ہوا کرتا تھا، وہ پہاڑوں پر سے وہ لوگ گزرتے تھے، تو جب ہم اوپر جاتے تھے تو کیا کہتے تھے؟ جب نیچے آتے تھے، اذا صعدنا، جب ہم اوپر جاتے تھے تو ہم کیا کہتے تھے؟ کبرنا. کبرنا یعنی تکبیر کہتے، تکبیر یعنی اللہ اکبر. اور جب وہ اذا نزلنا، ہم نیچے آتے تھے تو ہم کیا کہتے تھے؟ سبحان اللہ، تسبیح کے کلمات کہتے تھے. تو جب اوپر جاتے تھے تو کیا کہتے تھے؟ اللہ اکبر. جب نیچے آتے تھے تو سبحان اللہ. تو ہم لوگ ایسا کرتے تھے، تو صحابہ جب کہیں ہم ایسا کرتے تھے، کس دور کی بات ہو رہی ہے؟ اس کو دلیل لیں گے؟ اس میں نبی کا نام ہے، حکم ہے آپ کا، لیکن اس زمانے میں یہ لوگ کرتے تھے ایسا، تو مانا جائے گا کہ جو عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ نے کیا اور آپ نے اس سے منع نہیں کیا، وہ بھی دین ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ تو اس میں نبی کا نام نہیں ہے، لیکن یہ بھی کیا ہے؟ تقریر ہے، یہ بھی تقریر ہے، صحابہ کا تعامل ہے. یہ بخاری کی روایت ہے. تو ہم نے دیکھا کہ حدیث بنیادی طور پر کیا ہے؟ قول، فعل اور تقریر. کبھی قول نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا، کبھی قول کس کا ہوگا؟ صحابی کا. لیکن صحابی کی ایسی بات جو اپنی عقل سے، اجتہاد سے آدمی نہیں کہہ سکتا ہے، جنت جہنم، آخرت، قیامت، دجال وغیرہ، یہ کیا، اس کو کس کا قول لیں گے؟ اگرچہ وہ صحابی کی بات ہے، لیکن انڈائریکٹلی وہ کس کا قول ہوگا؟ اس کو نبی کی تعلیم مانا جائے گا. دو، صحابی کا ایسا عمل جو عبادتی عمل ہو، ایک عمل وہ ہے جو نبی کا عمل ہو، آپ نے ایسا عمل کیا، تو اس کو کیا کہیں گے؟ فعلی حدیث. لیکن کبھی عمل صحابی کا ہو سکتا ہے، جیسے فطر کا عمل ہم نے دیکھا، تو اس کو ہم کیا دلیل لیں گے؟ یہ عمل صحابی کا دلیل بنے گا کہ نہیں بنے گا؟ ہم اس پر عمل کریں گے کہ نہیں؟ جیسے مثال کے طور پر عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے جنازے کی نماز پڑھائی اور اس میں سورہ فاتحہ پڑھی، جنازے کی نماز میں سورہ فاتحہ پڑھی، اور نماز سے فارغ ہو کر کہا، اور زور سے پڑھا، زور سے آپ نے تلاوت کی جنازے کی نماز میں، اور کہا میں نے ایسا اس لیے کیا تاکہ تم کو معلوم ہو کہ یہ سنت ہے، یعنی یہ نبی کا طریقہ ہے کہ سورہ فاتحہ پڑھنا چاہیے. تو جنازے کی نماز میں کیا ہے؟ عمل کس کا ہے؟ لیکن صحابی کیا کہہ رہے ہیں؟ سنت ہے. تو اس کو دلیل لیا جائے گا کہ نہیں لیا جائے گا؟ اور کبھی ایسا ہوگا کہ عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا گیا اور آپ نے منع نہیں کیا، کبھی ایسا ہوگا کہ صحابی کہیں گے اس زمانے میں ہم ایسا کرتے تھے، تو وہ بھی حدیث مانی جائے گی، اس کو بھی دلیل لیا جائے گا. الا یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی صریح حدیث اس کے خلاف ہو، یعنی صحابی کہیں ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسا کرتے تھے، مثلا ہم مسجد اقصا کی طرف نماز پڑھتے تھے، تو کیا آپ پڑھیں گے؟ کیوں؟ دوسری دلیل سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ عمل کیا ہو گیا؟ منسوخ ہو گیا. تو ایسا عمل جو اس زمانے کا تھا لیکن چینج ہو گیا، اگر چینج کی دلیل ملتی ہے تو اس کو لیں گے، لیکن اگر نہیں ملتی ہے تو اس کو لیں گے. سمجھ میں آیا؟ تو یہ ساری باتیں حدیث سے متعلق تھی. انشاءاللہ اگلے درس میں ہم دیکھیں گے کہ راوی، سند اور وہ ساری چیزیں جو آتی عام طور سے وہ کیا ہیں. اس کے نوٹس بھی اگلے ہفتے انشاءاللہ آپ کو ملیں گے. اگلے ہفتے درس ہوگا انشاءاللہ.